मालिक कायनात का इरशाद हो रहा है, हमारा वली आता है, उसका रसूल है और वो जो इमान लाए नमाज को कायम करते हैं और सरकार देते हैं। अहमद गाजिब ने के साथ साबित किया जा चुका, मुफस्सरीन और अखबार की रोशनी में जिस जाते मुबारक में ये अधीन फेर अंजाम दिया कि नमाज की हालत में रुकू के आलम में सरकार उसे अभी जिन्हें अभी खालिब कह दिया और इस वाक्य को बयान करने वाले रावी कोई आम रावी या मुहद्दिस या दाद और शख्सियत नहीं है बल्कि वो अदीम सहाबी है कि जिसके लिए मुस्तफा अलैह पैगंबर इस्लाम की यह हदीस है कि अबू दर से ज्यादा सच्चा न जमीन पर कोई है न आसमान के नीचे। वो जनाबे अबू दर इस वाकये और हदीस के नाकिन है कि जब साहिब ने मस्जिद नबवी में इस्तेमाल किया इस मस्जिद में अमीर भी थे, दौलतमंद भी थे, सरवतमंद भी थे, ताजिर भी थे, रानी भी थे, किसी ने नहीं दिया। जब उसने बाजाहे खुदा मंदी ने शिकायत की तो मेरे मौला ने अपनी उंगली की तरफ इशारा किया और साहिल ने आकर अंगुष्ठी दस्ते हैदरे करार से उतार कर ये ऐलान किया कि नाम के गनी तो बहुत हैं लेकिन काम के गनी से एक दा है वो मौलाए कायनात। अल्लाह ने हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो दात वो हस्ती है कि बात वो सिफात जो अल्लाह ने अपने लिए कुरान मजीद से बयान फरमाई है, इताअत है, रौफियत है, अहमियत है, जहाँ मासियत का है, नाफरमानी का है, दुश्मनी का है, ये चीजें जहाँ अल्लाह ताला ने अपने लिए जो इस्तेमाल किया है वही हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके बाद अगर कोई बात है तो उस रुतबे और मर्तबे पर है कि वो लाशरीक परवरदिगार अपने लिए जो सिफत जो लफ्ज जो मनसब बयान कर रहा है अगर उस मनसब में उस सिफत में उस लफ्ज में रसूल आदम के अलावा किसी को शरीक करार देता है तो वो अबू तालिब के लाल गालिब कुल गालिब हजरत अली इब्ने अबी तालिब की बात है। और जाहिर सी बात है कि इसलिए परवरदिगार आलम के सिफात के
مظہر ہے. تو انہوں نے وہ تعارف کرایا پروردگار کا کہ کائنات میں کسی نے ایسا تعارف خدا کا نہیں کرایا تھا. تو اس نے آواز دی کہ تم نے ہمارا تعارف کرایا ہے تو ہم تمہارا تعارف کرائیں گے. تو ہمارا انداز یہ ہوگا کہ جو لفظ ہم اپنے لیے استعمال کریں گے, جو خدا ہم اپنے لیے استعمال کریں گے, جو منصب ہم اپنے لیے بیان کریں گے, وہی عہدا وہی منصب وہی لفظ ہم آپ کے لیے بیان کریں گے. فرق یہ ہے کہ میری ولایت میری ذاتی ہے, یہ میری ذات اور صفت سے جدا نہیں ہے, لیکن ولایت جو تمہارے پاس ہے یہ ہماری عطا کی ہوئی. تو ہم نے منصب ولایت دیا ہے, اختیار دیا ہے, اقتدار دیا ہے. یہ ہمارا اختیار ہے کہ ہم کس کو چاہیں اپنے اختیار میں شریک کریں اور کسے چاہیں اپنے دربار سے دور کر دیں. تو عزیزان گرامی, یہ منصب ولایت اپنی ذات کی پرتعیش حیات اور زندگی کے لیے نہیں, یہ اختیار اپنی حیات کو, اپنی اولاد کو, اپنے خاندان کو, اپنے رشتے داروں کو بہترین زندگی, پرتعیش حیات, آرام دہ بستر, لذیذ غذاؤں کے لیے نہیں ہے, بلکہ یہ عہدہ و منصب اللہ تعالی کی مخلوق انسانیت کی خدمت کے لیے. تو ولایت اور انسانیت کا اتنا گہرا تعلق ہے کہ جہاں جہاں ولایت ہے وہیں وہیں خدمت انسانیت, اور جہاں ولایت حاکمیت میں تبدیل ہو گئی, ملوکیت میں بدل گئی, وہاں انسان بادشاہوں کے گھروں کے چکر لگاتے رہے, بادشاہ ریشم و حریر کے لباس پہن کر سونے اور چاندی کے اور ہیرے اور جواہرات کے دیوارات پہن کر پرتعیش سب سے لذیذ غذا کھاتے رہے, لیکن انسانیت بھوکی رہی. جہاں پر ولایت تھی وہیں کے مندر نظر آیا کہ خود بھوکے رہ کے یتیموں کو کھلایا, مسکینوں کو کھلایا, غریبوں کو کھلایا. ابھی جانے گرامی, اسی لیے جب ولایت کا تاج, ولایت کا تاج انسان کو صدقہ دینے کے لیے آیا, تو حل عطا کا تاج انسانیت کو کھلانے کے لیے آیا. منصب ولایت کس لیے عطا کیا گیا؟ اللہ حادی ہے, اس کا رسول حادی ہے, اور جس کو منصب ولایت عطا کیا گیا ہے اس کو انسانیت کی ہدایت اور رہبری مل گیا تھا. تو اب قرآن مجید معیار ہے, یہ فرقان ہے, یہ پیمانہ ہے, یہ میزان پرکھنے کے لیے, حق اور باطل کو سمجھنے کے لیے قرآن معیار ہے. کون حق پر ہے, کون باطل ہے. اب قرآن کی شان یہ ہے کہ وہ حق کو باطل سے جدا کر دیتا. اب یہ تین ولایتیں ہیں اور لفظ ایک ہی ہے, اللہ کی ولایت ہے,
رسول کی ولایت ہے، مولائے کائنات کی ولایت. اب جو معنی میننگ مفہوم مقصود اللہ کی ولایت کا ہے، وہی رسول اسلام کی ولایت کا ہے، وہی مولائے کائنات کی ولایت کا ہے. فرق میں نے بتایا آپ کو کہ اللہ کی ولایت ذاتی ہے، ان کو ولایت اور یہ منصب عطا کیا گیا ہے. تو اب یہ جب تک تینوں ولایتیں ایک ساتھ نہیں ہوں گی، تب تک انسان نہ اللہ کی ولایت کا قائل ہو سکتا ہے، نہ رسول اللہ کی ولایت کا قائل ہو سکتا ہے، نہ علی کی ولایت کا قائل ہو سکتا ہے. اس لیے کہ جب اللہ نے اپنی ولایت، رسول کی ولایت، علی کی ولایت میں تفریق نہیں کی، تو اب کسی انسان کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اللہ کی، رسول اسلام کی اور مولائے کائنات کی ولایت کے معنوں میں فرق پیدا. اس لیے کہ اگر تینوں ولایتوں کا ماننا شرک ہوتا، توحید کے خلاف ہوتا، الوہیت کے عقیدے کے مخالف ہوتا، تو جو توحید کا سہارا لے کر، الوہیت کا سہارا لے کر علی کے فضائل کو مٹانا چاہ رہے ہیں یا گھٹانا چاہ رہے ہیں، تو اگر شرک ہوتا تو وحدہ لا شریک کو ان سے زیادہ فکر ہوتی. اس نے تو فرق نہیں کیا، تو آپ کو کس نے یہ اختیار دیا؟ تو اسی فرق کے چکر میں، یہ امت مسلمہ فرقوں میں بٹ گئی. پتا کہ لفظوں میں توجہ دیجیے گا، اسی فرق کے چکر میں امت مسلمہ فرقوں میں بٹ گئی. ورنہ جب پیغمبر اسلام سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، سہای سے لے کر جتنی بھی حدیث کی کتابیں ہیں، سب جگہ یہ حدیث موجود ہے، اس طرح تتل یہود انا اہدا و سبعین فرقہ و تبار تتل نصارا سبعین فرقہ وسا تفترق امتی على 73 فرقہ کلھا فی النار الا واحدہ. یہودیوں میں 71 فرقے ہوئے، عیسائیوں میں 72 فرقے ہوئے، اور میری امت میں 73 فرقے ہوں گے. سارے فرقے جہنمی ہوں گے ایک کے علاوہ، صرف ایک فرقہ جنتی ہوگا. تو ان 73 فرقوں میں 72 فرقے جہنمی ہیں. یہ حدیث وہابی بھی مانتے ہیں، دیوبندی بھی مانتے ہیں، بریلوی بھی مانتے ہیں، اہل حدیث بھی مانتے ہیں، شیعہ بھی مانتے ہیں، سنی بھی مانتے ہیں. یہ پیغمبر اسلام نے خبر دی کہ میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی اور سب جہنم میں جائیں گے، ایک فرقہ جنت میں جائے گا. تو اب جب یہ امت بٹے گی اور 72 جہنم میں جائیں گے، ایک فرقہ جنت میں جائے گا، تو بٹنے کا کوئی سبب تو ہوگا، بٹنے کا کوئی سبب تو ہوگا، کوئی ریزن تو ہوگا. اور اس حدیث سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ جو 72 ہوں گے ان کا عقیدہ ایک ہوگا، ان کا ایمان ایک ہوگا. جو ایک ہوگا اس کا ایمان الگ ہوگا، اس کا عقیدہ الگ ہوگا. اس لیے کہ اگر سب کے عقیدے اور ایمان ایک ہی ہوئے تو پھر ایک کو جنت میں بھیجنا، 72 کو جہنم میں بھیجنا، یہ اگلے الہی کے خلاف.
72 अलग हो गए, एक अलग है, तो अब कोई ऐसी चीज तो इस एक के अंदर पाई जाती होगी कि ये 72 से अलग करके जहन्नम से दूर करके इसको जन्नत में ले जाए, अब कौन बताए? अब वो कामयाबी का सबब कौन बताए, वो रीजन कौन बताए? तो अब या तो कुरान बताए या रसूल इस्लाम बताए। तो अब मेयार है कुरान और रसूल इस्लाम की जात, तो अब कुरान से पूछ ले कि कुरान तू बता कि ये 72 क्यों जहन्नम में जाने वाले हैं, एक क्यों जन्नत में जाने वाला है, वो सबब क्या है, वो बेस क्या है, वो पॉइंट क्या है, वो रीजन क्या है। तो इसी सूरह मायदा की कि आयते विलायतो इंसानियत, जिसको मैं आयते इंसानियत भी कहता हूं, इसलिए कि मौलाए कायनात ने गरीब और मुहताज इंसान की मदद की है, तो आयते विलायत भी है, आयते इंसानियत भी है। ये 55 नंबर आयत है। इसके बाद इरशाद हुआ वमन यतवल्लल्लाह व रसूलहु वल्लदीन आमनु फइन्ना हिज़्बुल्लाह हुमुल ग़ालिबून। तुम्हारा वली अल्लाह है, रसूल है, और वो जो ईमान लाए, नमाज को कायम करते हैं, हालत रुकू में सजात देते हैं। फिर बताया कि देखो अब मानने का फायदा क्या है, अल्लाह की विलायत, रसूल की विलायत और अली की विलायत को मानने का फायदा क्या है। तो इरशाद हुआ वमन यतवल्लल्लाह, याद रखो तो अल्लाह को अपना वली माने, वह रसूल हो और अल्लाह के रसूल को अपना वली माने, वल्लदीना आमनु और वो जो ईमान लाए, नमाज को कायम करते हैं, हालत रुकू में ज़कात देते हैं, जो इन तीनों को अपना वली माने, फइन्ना हिज़्बुल्लाह हुमुल ग़ालिबून, यही अल्लाह का गिरोह है और यही कामयाब होने दुनिया के हालात से वाकिफ इन
میاں حیدر کرناٹ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن نے کہا جو اللہ کو ولی مانے, رسول کو ولی مانے, علی کو ولی مانے, فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ, یہی اللہ کا گروہ ہے اور یہی کامیاب ہے. تو دو طرح کی کامیابیاں ہیں, ایک کامیابی ہے دنیا کی, دوسری کامیابی ہے آخرت کی. اب آخرت کی کامیابی کو مرنے کے بعد پتا چلے, دوبارہ جب اٹھائے جائیں گے, جب حساب و کتاب حشر و نشر ہوگا تب جا کے پتا چلے گی کون کامیاب ہوا. لیکن ہمیں اس دنیا میں رہتے ہوئے کیسے پتا چلے کہ کون وہاں کامیاب ہونے والا ہے, کون وہاں کامیاب ہونے والا ہے, کیسے پتا چلے؟ تو اب یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے, دنیا آخرت کی کھیتی ہے. اب دنیا میں اگر کوئی تینوں کو مان کر کامیاب ہو جائے تو اب یہ دلیل بن سکتا ہے کہ جو تینوں ولایتوں کو مان کر یہاں کامیاب ہے تو جو یہاں کامیاب ہے وہ وہاں کامیاب جو نہیں ہوگا. نہیں, آپ کو بیدا نہیں ہو. جو تینوں کو مان کر اللہ کی ولایت, رسول کی ولایت, علی کی ولایت کو مان کر دنیا میں کامیاب ہو جائے تو یہ تعبیر تو بن سکتی ہے کہ نہیں, دلیل بن سکتی ہے کہ بھائی جو مان کر یہاں کامیاب ہوئے وہی وہاں بھی کامیاب, اور جو صرف اللہ کو مان کر یا جو اللہ اور رسول پر ٹھہر کر یہاں کامیاب نہیں ہوئے. جو یہاں نہ کامیاب ہوئے وہ وہاں کامیاب کیا ہوں گے؟ تو کامیابی کا دعویٰ تو ان کو بھی ہے جو صرف اللہ کو مانتے ہیں اور یہ کہتے ہیں نعوذ باللہ خاتم مدہن نفلے کفر کفر نواشن کہ یہ میرا ڈنڈا آسا محمد سے بہتر ہے. وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم کامیاب ہیں, نہیں ہم ہی کامیاب ہیں, ہمارے علاوہ سب مشرک سب کافر. جو رسول اسلام تک پہنچتے ہیں ان کا دعویٰ یہ کہ نہیں ہم ہی کامیاب ہیں. تو قرآن نے کہا کہ جو تینوں ولایتوں کو مانے یہی حزب اللہ ہے. جو حزب اللہ ہے وہی کامیاب ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ وہ دنیا میں کامیاب ہے آخرت میں کامیاب ہے. بھائی آخرت میں تو کامیاب ہے ہی, لیکن یہ نہیں کہا صرف آخرت میں کامیاب ہے, دنیا میں بھی کامیاب ہے آخرت میں بھی کامیاب ہے. تو اب دنیا میں دیکھیے جو جنگیں ہوتی ہے یہ صرف ظاہری کامیابی کے لیے نہیں ہوتی ہے, ارے یہ بھی بتانے کے لیے ہوتی ہے کہ دیکھو کون گروہ کامیاب ہے, کون ناکام ہے. تو مسلمانوں کے جو سپر پاور ممالک تھے, جو بڑی طاقتیں تھیں, انہوں نے مل کر 73 میں 71 میں مڈل ایسٹ کی سپر پاور طاقت اسرائیل سے مل کر جنگ کی. اسرائیل نے 1-2-3 دنوں میں ان اللہ کے ماننے والوں کو, رسول
رسول اللہ کے ماننے والوں کو تین دن میں ہار گئے, شکست کھا گئے, میدان سے بھاگ گئے. اسرائیل نے اسی زام میں, اسی غرور اور گھمنڈ میں, اسی ناقص علم کی بنیاد پر ایک چھوٹی سی جماعت, ملک نہیں, ایک چھوٹا سا گروہ, ایک چھوٹی سی جماعت سے بھی پنگا مول لے لیا. یہ بھی تو اللہ ہی کے ماننے والے ہیں, قرآن کے ماننے والے ہیں. جب رسول اللہ کے ماننے والے, قرآن کے ماننے والے, رسول اللہ کے ماننے والے, جب عرب کی جو سب سے بڑی طاقت تھی, جن کے پاس پلین بھی تھا, میزائلیں بھی تھی, لشکر جرار بھی تھا, ایک کوڈ بھی تھا, فائٹر پلین بھی تھے, ٹینک بھی تھا, سب کچھ تھا, جب ہم ان کو تین دن میں ہرا سکتے ہیں, تو ایک چھوٹی سی جماعت اس کو تین گھنٹے لگیں گے. لیکن اس نے مسلمانوں کو تو دیکھا تھا, قرآن کو نہیں پڑھا تھا. کامیاب کون ہے؟ کہا ومن یتول اللہ, جو اللہ کو ولی مانتے ہیں, ورسولہ اللہ کے رسول کو مانتے ہیں, والذین آمنوا اور جو علی کو ولی مانتے ہیں, وہی کامیاب ہے. کیسے پتا چلے کہ آخرت میں کامیاب کون ہوگا؟ یہ تو دیکھو, ارے دنیا میں جس نے اپنا نام حزب اللہ رکھ دیا, جس نے دنیا میں اپنا نام حزب اللہ رکھ لیا, اور رکھنے کے بعد اسرائیل جہاں تین گھنٹے سوچ رہا تھا, 33 دن گزر گئے. دیکھیے, کربلا کو ماننا اور ہے, کربلا کو سمجھنا اور, قرآن پڑھنا اور ہے, قرآن فہمی اور. ہم کربلا کے ماننے والے ہیں, کربلا کو سمجھنے والے نہیں. ہم قرآن کے ماننے والے ہیں, پڑھنے والے ہیں, قرآن کو سمجھنے والے نہیں ہیں. اسرائیل نے بھی یہی غلطی کی, سمجھا کہ یہ قرآن کے ماننے والے ہیں اور کربلا کے ماننے والے ہیں, اس لیے بھیڑ گیا. لیکن غلطی یہ ہوئی کہ جن سے بھیڑا وہ قرآن کے صرف ماننے والے نہیں ہے. وہ کربلا کے صرف ماننے والے نہیں ہے, وہ کربلا پہ عمل کرنے والے ہیں, کربلا کے سمجھنے والے ہیں. اب اللہ تم کی سر, ہم تو وہی بول
سال شہزادی کے جناب زینب آج میں غیر محرم فرشتے ان کی بھیک مانگتا رہا اور میں وہی کا سکتا ہے تو کچھ کرنے لگا میں وہی موجود تھا. اب اسرائیل پریشا کہ کیا ہو رہا ہے, ہم تو سوچے تھے کہ یہ تو بسپا ہو جائیں گے, ہتھیار ڈال دیں گے, میدان سے بھاگ جائیں گے, یہ تو بھاگنے والے نہیں ہیں, یہ تو بھاگنے والے تو اب تک جن سے ہم لڑے تھے وہ کون تھے, یہ جب جن سے ہم لڑ رہے ہیں یہ کون ہے؟ تو جو حزب اللہ تھی اس نے یہ کہا کہ تمہیں ہمیں سمجھنے کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, ہم خود ہی یہ بتا دے رہے ہیں کہ ہم کون, ہم خود ہی یہ بتا دے رہے ہیں کہ ہم کون ہے. تو جب اسرائیل نے یہ سوچا کہ آئٹم بم کے ذریعے سے اور میزائلوں کے ذریعے سے اور کئی کئی ٹن والے بم گرا کے ہم ان کو میدان سے بھگا دیں گے اور پاسا الٹا پڑنے لگا, تو اب حزب اللہ نے کہا کہ اب ان کو بتانے کا وقت آ گیا ہے کہ ہم کون ہے, ہم کون ہے. اب پوری اسرائیلی عوام پریشان حیران کہ یہ کون ہے, یہ کون ہے, یہ کون ہے. قرآن پڑھنا اور ہے, کربلا کو یاد کرنا اور ہے, کربلا کو سمجھنا اور ہے, ولایت کا عقیدہ رکھنا اور ہے, ولایت کو سمجھنا اور ہے, خیبر پڑھ کر نعرہ حیدر اپنے یہاں لگانا اور ہے, ہر گھر میں حیدر حیدر کروایا
عمل کیا جو کربلا کو سمجھے، ولایت کو سمجھے، خیبر کو صرف پڑھا نہیں، عمل کر کے دکھایا۔ جب خیبر کے نام کا میزائل گیا تو اب گھر گھر میں پتا چل گیا کہ تو خیبر سے بھاگنے والا۔ تعریف کرے یا نہ کرے، صفائی کی تعریف ضرور کرتا ہے۔
अब जिसमें सारे की बीमारियां रूह की भी बीमारियां है गुरूर घमंड तकब्बुर आना खुद पसंदी अपनी ही जात को सबसे बुलंद क्या बात है अपने ही पूछो सही तस्वीर करना अदावत लालच हसद हसद तो ऐसा मरद है जिसका इलाज किसी लिए नहीं है इसलिए कि जो हसद करता है वही जलता है इससे जलता है वो तो फलता और फूलता है सदा क्या है मुख्यों ने कहा इससे बड़ी और आसिम के लिए सदा क्या होगी कि खुशी तुम्हारे घर में होती है माता के साथ है शिर्क
قرآن اور جو صرف اللہ کو مان کر یا جو اللہ اور رسول پر ٹھہر کر یہاں کامیاب نہیں ہوئے جو یہاں نہ کامیاب ہوئے وہ وہاں کامیاب کیا ہوں گے تو کامیابی کا دعویٰ تو ان کو بھی ہے جو صرف اللہ کو مانتے ہیں اور یہ کہتے ہیں نعوذ باللہ کہ یہ میرا ڈنڈا آسا محمد سے بہتر ہے وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم کامیاب نہیں ہم ہی کامیاب ہے ہمارے علاوہ سب مشرک جو رسول اسلام تک پہنچتے ہیں ان کا دعویٰ یہ کہ نہیں ہم ہی کامیاب ہے تو قرآن نے کہا کہ جو تینوں ولایتوں کو مانے یہی حزب اللہ ہے اور جو حزب اللہ ہے وہی کامیاب ہے اللہ نے یہ نہیں کہا کہ وہ دنیا میں کامیاب ہے آخرت میں کامیاب ہے بھائی آخرت میں تو کامیاب ہے ہی لیکن یہ نہیں کہا صرف آخرت میں کامیاب ہے دنیا میں بھی کامیاب ہے آخرت میں بھی کامیاب ہے تو اب دنیا میں دیکھیے دنیا میں دیکھیے یہ جو جنگیں ہوتی ہے یہ صرف ظاہری کامیابی کے لیے نہیں ہوتی ہے ارے یہ بھی بتانے کے لیے ہوتی ہے کہ دیکھو کون گروہ کامیاب ہے کون ناکام ہے تو مسلمانوں کے جو سپر پاور ممالک تھے جو بڑی طاقتیں تھیں انہوں نے مل کر 73 میں 71 میں مڈل ایسٹ کی سپر پاور طاقت اسرائیل سے مل کر جنگ کی اسرائیل نے 1-2-3 دنوں میں ان اللہ کے ماننے والوں کو رسول اللہ کے ماننے والوں کو 3 دن میں شکست کھا گئے میدان سے بھاگ گئے اسرائیل نے اسی زام میں اسی غرور اور گھمنڈ میں اسی ناقص علم کی بنیاد پر ایک چھوٹی سی جماعت ملک نہیں ایک چھوٹا سا گروہ ایک چھوٹی سی جماعت سے بھی پنگا مول لے لیا کہ یہ بھی تو اللہ ہی کے ماننے والے ہیں لیکن اس نے
मुसलमानों को तो देखा था, कुरान को नहीं पढ़ा था। कामयाब कौन है? का वो मन यतवल्लाह, जो अल्लाह को वली मानते हैं, व रसूलहू, अल्लाह के रसूल को मानते हैं, वल्लदीना आमनू, और जो अली को वली मानते हैं, फइन्ना हिब्बल्लाह हुमुल गालिबून, वो जो हिब्बुल्लाह है वही कामयाब है। कैसे पता चले कि आखिरत में कामयाब कौन होगा? ये तो देखो, अरे दुनिया में जिसने अपना नाम हिज़्बुल्लाह रख दिया, जिसने दुनिया में अपना नाम हिज़्बुल्लाह रख लिया, और रखने के बाद इसराइल जहां 3 घंटे सोच रहा था, 33 दिन गुजर गए। देखिए, करबला को मानना और है, करबला को समझना और, कुरान पढ़ना और है, कुरान फहमी और। हम करबला के मानने वाले हैं, करबला को समझने वाले नहीं। हम कुरान के मानने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, कुरान को समझने वाले नहीं है। इसराइल ने भी यही गलती की, समझा कि ये कुरान के मानने वाले हैं और करबला के मानने वाले हैं, इसलिए भिड़ गया। लेकिन गलती ये हुई कि जिनसे भिड़ा वो कुरान के सिर्फ मानने वाले नहीं है, वो करबला के सिर्फ मानने वाले नहीं है, वो करबला पे अमल करने वाले हैं, करबला के मानने वाले हैं। अब हम तो वही मौजूद थे सीरिया में उस जमाने, और मैं 15 साल शहजाद के जनाब जरा आज मैं मेरे पर इसके की भीख मांगता रहा, और मैं वही का सकता है, मैं वही मौजूद था। अब इसराइल परीक्षा कि ये क्या हो रहा है। हम तो सोचे थे कि ये तो बसपा हो जाएंगे, हथियार डाल देंगे, मैदान से भाग जाएंगे, ये तो भागने वाले नहीं है, ये तो भागने वाले तो अब तक जिनसे हम लड़े थे वो कौन थे? ये जब जिनसे हम लड़ रहे हैं ये कौन है? तो जो हिज़्बुल्लाह थी उसने ये कहा कि तुम्हें हमें समझने के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है, हम खुद ही ये बता दे रहे हैं कि हम कौन, हम खुद ही ये बता दे रहे हैं कि हम कौन है। तो जब इसराइल ने ये सोचा कि आइटम बम के जरिए से और मिसाइलों के जरिए से और कई कई टन वाले बम गिरा के हम इनको मैदान से भगा देंगे, और पासा उल्टा पड़ने लगा, तो अब हिज़्बुल्लाह ने कहा कि अब इनको बताने का वक्त आ गया है कि हम कौन है, हम कौन है। अब पूरे इसराइली आवाम परेशान हैरान कि ये कौन है, ये कौन है, ये कौन है। कुरान पढ़ना और है, करबला को याद करना और है, करबला को समझना और है, विलायत का अमीना रखना और है, विलायत को समझना और है, खैबर पढ़कर ना
نعرہ حیدر اپنے یہاں لگانا اور ہے اسرائیل نے حزب اللہ کی شرطوں پر سلوک کی تو انہوں نے کہا
ہماری جنگ نہیں ہے, یہ الہی جیت ہے. اس لیے کہ قرآن نے کہا ہے وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا, جو اللہ کو ولی مانے, رسول کو ولی مانے, علی کو ولی مانے, وہی اللہ ہے. ہمارا بن رہا ہے,
اس واقعے کو بیان کرنے والے راوی کوئی عام راوی یا محدث یا ذات و شخصیت نہیں ہے, بلکہ وہ قدیم صحابی ہے کہ جس کے لیے متفق علیہ پیغمبر اسلام کی یہ حدیث ہے کہ ابو ذر سے زیادہ خرچہ نہ زمین پر کوئی ہے نہ آسمان کے نیچے. وہ جناب ابو ذر اس واقعے اور حدیث کے ناقل ہیں کہ جب صاحب نے مسجد نبوی میں استعمال کیا کہ جس مسجد میں امیر بھی تھے, دولت مند بھی تھے, ثروت مند بھی تھے, تاجر بھی تھے, غنی بھی تھے, کسی نے نہیں دیا. جب اس نے بارگاہ خدا مندی میں شکایت کی تو میرے مولا نے اپنی بلی کی طرف اشارہ کیا اور سائل نے آ کر انگشتری دستے حیدر کرار سے اتار کر یہ اعلان کیا کہ نام کے غنی تو بہت ہیں لیکن نام کے غنی سے ایک ذات ہے وہ مولا کائنات. اور گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ اللہ نے حضرت محمد مصطفیٰ وہ ذات وہ ہستی ہے کہ بات خود سے بات جو اللہ نے اپنے لیے قرآن مجید سے بیان فرمائی ہے, اطاعت ہے, روحیت ہے, رحمیت ہے, جہاں معصیت کا ہے, نافرمانی کا ہے, دشمنی کا ہے, یہ چیزیں جہاں اللہ تعالیٰ نے یہ لیے جو استعمال کیا ہے وہی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ کے بعد اگر کوئی ذات ہے تو اس رتبے اور مرتبے پر ہے کہ وہ لا شریک پروردگار اپنے لیے جو صفت, جو لفظ, جو منصب بیان کر رہا ہے, اگر اس منصب میں, اس صفت میں, اس لفظ میں رسول آدم کے علاوہ کسی کو شریک قرار دیتا ہے تو وہ ابو طالب کے لاد غالب کل غالب حضرت علی ابن ابی طالب کی ذات ہے. اور ظاہر سی بات ہے کہ اس لیے کہ پروردگار عالم کے صفات کے مظہر تو انہوں نے وہ تعارف کرایا پروردگار کا کہ کائنات میں کسی نے ایسا تعارف خدا کا نہیں کرایا تھا. تو اس نے آواز دی کہ تم نے ہمارا تعارف کرایا ہے تو ہم تمہارا تعارف کرائیں گے. تو ہمارا انداز یہ ہوگا کہ جو لفظ ہم اپنے لیے استعمال کریں گے, جو خدا ہم اپنے لیے استعمال کریں گے, جو منصب ہم اپنے لیے بیان کریں گے, وہی خدا, وہی منصب, وہی لفظ ہم آپ کے لیے بیان کریں گے. فرق یہ ہے کہ میری ولایت میری ذاتی ہے, یہ میری ذات اور صفت سے جدا نہیں ہے, لیکن ولایت جو تمہارے پاس ہے یہ ہماری عطا کی ہوئی. تو ہم نے منصب ولایت دیا ہے, اختیار دیا ہے, اقتدار دیا ہے. یہ ہمارا اختیار ہے کہ ہم کس کو چاہیں
تکلیف کرے اور اسے چاہے اپنے دربار سے دور کر دے. تو عزیزان گرامی یہ منصب ولایت اپنی ذات کی پرتعیش حیات اور زندگی کے لیے نہیں, یہ اختیار اپنی حیات کو, اپنی اولاد کو, اپنے خاندان کو, اپنے رشتے داروں کو بہترین زندگی, پرتعیش حیات, آرام دہ بستر, لذیذ غذاؤں کے لیے نہیں ہے, بلکہ یہ عہدہ و منصب اللہ تعالی کی مخلوق انسانیت کی خدمت کے لیے. تو ولایت اور انسانیت کا اتنا گہرا تعلق ہے کہ جہاں جہاں ولایت ہے وہیں وہیں خدمت انسانیت, اور جہاں ولایت حاکمیت میں تبدیل ہو گئی, ملوکیت میں بدل گئی, وہاں انسان بادشاہوں کے گھروں کے چکر لگاتے رہے, بادشاہ ریشم و حریر کے لباس پہن کر سونے اور چاندی کے اور ہیرے اور جواہرات کے دیوارات پہن کر پرتعیش سب سے لذیذ غذا کھاتے رہے, لیکن انسانیت بھوکھی رہی. جہاں پر ولایت تھی وہیں کے مندر نظر آیا کہ خود بھوکے رہ کے یتیموں کو کھلایا, مسکینوں کو کھلایا, غریبوں کو کھلایا. عزیزان گرامی اسی لیے جب ولایت کا تاج, ولایت کا تاج انسان کو صدقہ دینے کے لیے آیا تو حل عطا کا تاج انسانیت کو دلانے کے لیے آیا. انسان کو یہ حق نہیں پہنچتا,
کی رسول اسلام کی اور مولائے کائنات کی ولایت کے معنوں میں فرق پیدا ہوا. اس لیے کہ اگر تینوں ولایتوں کا ماننا شرک ہوتا, توحید کے خلاف ہوتا, الوہیت کے عقیدے کے مخالف ہوتا, تو جو توحید کا سہارا لے کر الوہیت کا سہارا لے کر علی کے فضائل کو مٹانا چاہ رہے ہیں یا جھٹانا چاہ رہے ہیں, تو اگر شرک ہوتا تو وحدہ لا شریک کو ان سے زیادہ فکر ہوتی. اس نے تو فرق نہیں کیا, تو آپ کو کس نے یہ اختیار دیا؟ تو اسی فرق کے چکر میں یہ امت مسلمہ فرقوں میں بٹ گئی. پتا کر لفظوں میں توجہ دیجیے گا, اسی فرق کے چکر میں امت مسلمہ فرقوں میں بٹ گئی. ورنہ جب پیغمبر اسلام سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر جتنی بھی حدیث کی کتابیں ہیں سب جگہ یہ حدیث موجود ہے, اس طرح قتل یہود انا احدا و سبعین فرقہ و تبار قتل نصارا سبعین فرقہ وسا تفترق امتی على 73 فرقہ كلها في النار الا واحدہ. یہودیوں میں 71 فرقے ہوئے, عیسائیوں میں 72 فرقے ہوئے, اور میری امت میں 73 فرقے ہوں گے. سارے فرقے جہنمی ہوں گے ایک کے علاوہ, صرف ایک فرقہ جنتی ہوگا. تو ان 73 فرقوں میں 72 فرقے جہنمی ہیں. یہ حدیث وہابی بھی مانتے ہیں, دیوبندی بھی مانتے ہیں, بریلوی بھی مانتے ہیں, اہل حدیث بھی مانتے ہیں, شیعہ بھی مانتے ہیں, سنی بھی مانتے ہیں. یہ پیغمبر اسلام نے خبر دی کہ میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی اور سب جہنم میں جائیں گے, ایک فرقہ جنت میں جائے گا. تو اب جب یہ امت بٹے گی اور 72 جہنم میں جائیں گے, ایک فرقہ جنت میں جائے گا, تو بٹنے کا کوئی سبب تو ہوگا, بٹنے کا کوئی سبب تو ہوگا, کوئی ریزن تو ہوگا. اور اس حدیث سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ جو 72 ہوں گے ان کا عقیدہ ایک ہوگا, ان کا ایمان ایک ہوگا, جو ایک ہوگا اس کا ایمان الگ ہوگا, اس کا عقیدہ الگ ہوگا. اس لیے کہ اگر سب کے عقیدے اور ایمان ایک ہی ہوئے تو پھر ایک کو جنت میں بھیجنا, 72 کو جہنم میں بھیجنا, یہ اگلے الہی کے خلاف ہے. اور جو عدالت کے خلاف کام کرے وہ سب کچھ ہو سکتا ہے, خدا نہیں ہو سکتا. جانے والے ہیں, ایک
کیوں جنت میں جانے والا ہے, وہ سبب کیا ہے, وہ بیس کیا ہے, وہ پوائنٹ کیا ہے, وہ ریزن کیا ہے. تو اسی سورہ مائدہ کی کہ آیت ولایت انسانیت, جس کو میں آیت انسانیت بھی کہتا ہوں, اس لیے کہ مولا کائنات نے غریب اور محتاج انسان کی مدد کی ہے. تو آیت ولایت بھی ہے, آیت انسانیت بھی ہے. یہ 55 نمبر آیت ہے. اس کے بعد ارشاد ہوا وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. تمہارا ولی اللہ ہے, رسول ہے, اور وہ جو ایمان لائے, نماز کو قائم کرتے ہیں, حالت رکوع میں زکات دیتے ہیں. پھر بتایا کہ دیکھو اب ماننے کا فائدہ کیا ہے, اللہ کی ولایت, رسول کی ولایت اور علی کی ولایت کو ماننے کا فائدہ کیا ہے. تو ارشاد ہوا وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ, یاد رکھو جو اللہ کو اپنا ولی مانے, وَرَسُولَهُ اور اللہ کے رسول کو اپنا ولی مانے, وَالَّذِينَ آمَنُوا اور وہ جو ایمان لائے, نماز کو قائم کرتے ہیں, حالت رکوع میں زکات دیتے ہیں, جو ان تینوں کو اپنا ولی مانے, فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. یہی اللہ کا گروہ ہے اور یہی کامیاب ہونے والا. ہماری کتاب میں راہبیوں نے کیا کہنا. اب اگر صرف اللہ اللہ کرنا, اللہ کی تسبیح پڑھنا اگر کافی ہوتا, اگر صرف توحید پر عقیدہ کافی ہوتا, اگر صرف اللہ کو ماننا کافی ہوتا, یا اللہ کے بعد اگر صرف ذات پیغمبر اسلام پر اعتقاد اور ایمان رکھنا کافی ہوتا, تو پھر والذین آمنوا کا ذکر نہ ہوتا. لیکن یہ قرآن ہے جس نے کہا کہ تین ذات ہیں, تین ہستیاں کہ جن کے اوپر جو ایمان رکھتے ہیں, ان کی ولایت کا عقیدہ رکھتے ہیں, یہی اللہ کا گروہ ہے اور یہی کامیاب ہونے والا ہے. تو اب وہ تو کامیابی آخرت میں پتا چلے گی. بس صبح کا وقت ہے, ذہن بیدار ہے, ان شاداب ذہنوں کے مجلس کا نہایت ہی قیمتی جملہ, ہر طور سے بیدار اور دنیا کی سیاست, دنیا کے حالات سے واقف ان شیعان حیدر کرنا کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن نے کہا جو اللہ کو ولی مانے, رسول کو ولی مانے, علی کو ولی مانے, فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ, یہی اللہ کا گروہ ہے اور یہی کامیاب ہے. تو دو طرح کی کامیابیاں ہیں, ایک کامیابی ہے دنیا کی, دوسری کامیابی ہے آخرت کی. اب آخرت کی کامیابی کو مرنے کے بعد پتا چلے گی, دوبارہ جب اٹھائے جائیں گے, جب حساب و کتاب حشر و نشر ہوگا, تب جا کے پتا چلے گی کون کامیاب ہوا. لیکن ہمیں اس دنیا میں رہتے ہوئے کیسے پتا چلے
دنیا آخرت کی کھیتی ہے. اب دنیا میں اگر کوئی تینوں کو مان کر کامیاب ہو جائے تو اب یہ دلیل بن سکتا ہے کہ جو تینوں ولایتوں کو مان کر یہاں کامیاب ہے تو جو یہاں کامیاب ہے وہ وہاں کامیاب جو نہیں ہوگا. نہیں آپ کو بیدا نہیں ہو. جو تینوں کو مان کر اللہ کی ولایت, رسول کی ولایت, علی کی ولایت کو مان کر دنیا میں کامیاب ہو جائے تو یہ تعبیر تو بن سکتی ہے کہ نہیں, دلیل بن سکتی ہے نہیں کہ بھائی جو مان کر یہاں کامیاب ہوئے وہ وہی وہاں بھی کامیاب. جناب علی اصغر کے جسم کو پامال کرتے ہوئے, علی اصغر کو پانی میں لیتے ہوئے سرا برابر کی طرح سنا ہے. اب یہ کون سی کیفیت ہو گئی کہ جس کو وہ برداشت نہ کرے. آپ نے مچھلی دیکھی ہے؟ مچھلی کی زندگی پانی ہے. جب تک مچھلی پانی کے اندر ہے جب مچھلی پانی سے نکال بھی جاتی ہے تیزی سے تڑپتی ہے, لیکن جیسے جیسے پانی اور مچھلی میں دوری ہوتی چلی جاتی ہے مچھلی کی تڑپ میں حرکت میں کمی آتی جاتی ہے. جب پانی جس میں مچھلی سے ختم ہو جاتا ہے ایک لمحہ آتا ہے مچھلی اپنے منہ کا توڑے گی. ساتھ میں
مسلم کے بچوں کے لاشے لانا آسان, کیا صدر کا لاشا کیا مشکل ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ جب قاسم نئے تھے ان میں فروا نے دعا کی تھی, پروردگار یہ میری قربانی جا رہی ہے تو شہید ہو کر آئے زندہ واپس نہ. جناب اللہ محمد کہتے زینب نے دعا کی تھی پروردگار میری قربانی کو قبول کرنے کے بچے زندہ نہ آئے. اے آزادارو جو بھی بچہ گیا ماں نے یہی دعا کی تھی کہ شہید ہو جائے زندہ واپس نہ آئے. ہر ایک ماں کو یہ یقین تھا, لیلہ کو یقین تھا اکبر گئے ہیں تو زندہ نہیں آئیں گے, فروا کو یقین تھا قاسم گئے ہیں زندہ نہیں آئیں گے, اور نو محمد گئے ہیں زینب کو یقین ہے کہ واپس نہیں آئیں گے. اس لیے سب کی لاش کو لانا حسین کے لیے آسان تھا لیکن اصغر کی لاش اس لیے مشکل ہے. ماں سے کہا تھا پانی پلا کے نفسیات میں لکھا
سب سے سخت مرحلہ ہوئے ہو. اب وہ سوال کرنے والا کسی حقیر چیز کا سوال, اس چیز کا سوال کرے جو فراہم ہو, زیادہ مقدار میں ہو. پانی کس کے لیے ہے؟ سوال کس کے لیے ہے؟ پانی کے لیے. اگر وہ سوال کرنے والا باپ ہو اور اپنے بیٹے کے لیے کسی حقیر چیز کا سوال کرے تو غیرت مند کے لیے, شریف کے لیے سب سے بڑی مصیبت کا پہلا مرحلہ یہ ہے کہ سوال کرے, آخری مرحلہ یہ ہے کہ جواب نہ ملے. لہذا جانو ایسے عالم میں حسین نے کہا, اے میرے شیعو آج میری غربت کو دیکھ دے. پانی مانگ رہا تھا لیکن منع کر دیا, تو آقا ہم نہیں موجود تو اب کیا کریں؟ اے آدھا دارو سر پیٹ کے لو یہ حسین نے آواز دی, شیلتی فیل شریف تم مار دل فس کرو بھی. اے میرے شیو تم کربلا میں نہیں ملتے تو شرط محبت یہ ہے کہ جب کبھی ٹھنڈا پانی اگر وہ کبھی نہ لڑائی ہو مدد کرنے والے لوگ